अस्सलाम वालेकुम। बेटा, जैसा कि आप जानते हैं, आपके इल्म में है कि उर्दू हमारी कौमी ज़बान है। ये दुनिया की मारूफ और जदीद ज़बानों में से एक है और दुनिया की चंद बड़ी और ज़्यादा इलाकों में बोली और समझी जाने वाली ज़बानों में से एक है। और उर्दू ने तकरीबन 400 साल में जितनी तरक्की की है, दूसरी ज़बानों ने वो मंजिलें हज़ारों साल में तय की होंगी। और उर्दू जहाँ हमारी कौमी ज़बान है, इसके साथ साथ उर्दू हमारी कौमी ज़बान होने के साथ साथ हमारी अखलाकी इक़्तिदार, रवायात और तहज़ीब की तर्जुमान और नुमाइंदा ज़बान है। और बेटा, सबसे बड़ी बात कि बड़ों से गुफ्तगू के आदाब, मसलन इनके बुलाने पर हाँ की बजाय जी कहना और बड़ों का तज़किरा करते हुए है और था की बजाय हैं और थे का इस्तेमाल, इसकी मिसालें हैं। बेटा, उर्दू की रंगीनियाँ और ख़ूबसूरती इसकी नज़्म व नसर दोनों में मौजूद है, यानी नज़म, इसकी कहानियाँ, मज़ामीन सब में। इसकी कहावतें, मुहावरे, ज़रबुल मसल, तशबीहात और मुतशाबिह अल्फाज, ये सब अपनी मिसाल आप हैं। और उर्दू ज़बान अपने ज़ख़ीरा अल्फाज के लिहाज से एक बहुत बड़ी ज़बान है और इसके कुल हरूफ़ तहज्जी जो बुनियादी हैं, हरूफ़ तहज्जी मसलन अलिफ, बे, पे, ते से ये बढ़िए तक, इनकी तादाद 37 है। लेकिन इसके दूसरे अल्फाज जैसे बे दो चश्मी है, पे दो चश्मी है, फे, इनके जो अल्फाज हैं, इनको मिला के उर्दू के कुल हरूफ़ तहज्जी 52 बन जाते हैं। और ये दुनिया की एक बड़ी और वसी ज़बानों में से एक है। और आज हम जिस पे बात करेंगे वो हमारा उन्वान है मुतशाबिह अल्फाज। हम अपनी रोज़मर्रा ज़बान में ऐसे बहुत से अल्फाज इस्तेमाल करते हैं जो बिल्कुल एक ही तरह लिखे जाते हैं, लेकिन इनके मायने मुख्तलिफ होते हैं। मसलन ज़िद, ये ज़िद दो मायनों में इस्तेमाल होता है। अड़ जाना और अपनी बात मनवा कर छोड़ना, अपनी बात ज़िद से, असरार से अपनी बात को मनवाना। और एक होता है ज़िद उल्ट, बरअक्स, मुतज़ाद, अपोजिट। मसलन आयशा ने अम्मी के साथ बाज़ार जाने की ज़िद की। टीचर ने कुछ अल्फाज की ज़िद यानी उल्ट लिखने की हदायत दी। क्लियर? कुछ और मिसालों से कुछ और अल्फाज मिसाल के तौर पे हम देखते हैं बार, ये हम इस्तेमाल करते हैं मसलन मुझ पर जिम्मेदारी का ये भारी बोझ या बार ना डालो। एक यहाँ इसका इस्तेमाल हो रहा है बार का मतलब बोझ, यानी मुझ पर जिम्मेदारी का ये भारी बोझ ना डालो या बार ना डालो। और एक जुमले में कितनी बार कहा है कि काम के वक्त खेल की तरफ तवज्जो मत दिया करो। यहाँ भी बार इस्तेमाल हो रहा है। इनके अल्फाज की बनावट, अल्फाज के हिजे और इनकी प्रोनाउंसिएशन ये सब एक जैसी है, लेकिन इनके जो
معنی ہیں وہ مختلف ہیں. یعنی سادہ الفاظ میں ایسے الفاظ جن کے ہجے ایک ہی ہوں، یعنی ان کے سپیلنگ ایک ہی ہوں، ان کے الفاظ ایک ہی ہوں، مگر معنی مختلف ہوں، متشابہ الفاظ کہلاتے ہیں. مثلا اس کے علاوہ سونا اور سونا. سونا مطلب نیند، اور ایک سونا میٹل یعنی ایک دھات ہے، بہت قیمتی دھات جیسا کہ آپ جانتے ہیں. جلدی سونا صحت کے لیے اچھا ہے، اور سونا ایک قیمتی دھات ہے. یعنی ان کے جو ہجے ہیں وہ بھی ایک جیسے ہیں، اور ان کی ادائیگی بھی سیم ہے، ایک جیسی ہے، لیکن دونوں جگہوں پہ ان کے معنی، دونوں جملوں میں ان کے معنی مختلف ہیں. مثلا جلدی سونا صحت کے لیے اچھا ہے، اور سونا ایک قیمتی دھات ہے. مثلا دو، دال و دو، مجھے یہ اخبار دو. جلدی سے سودا لا دو، مجھے یہ چیز پکڑا دو. یعنی کوئی چیز دینے کے لیے کہنا، لینے کے لیے کہنا. اور دو ڈیجٹ، اردو میں جیسے 1 2 ایک اور دو. میرے پاس 2 قلم ہیں. اسی طرح یعنی ایسے الفاظ جن کے ہجے ایک ہی ہوں مگر معنی مختلف ہوں، وہ متشابہ الفاظ کہلاتے ہیں. اسی طرح جیسے صحت. صحت ایک ہم استعمال کرتے ہیں تندرستی کے معنوں میں، اور ایک صحت درستی. یعنی ان الفاظ کے ہجے کی صحت میں شبہ ہے، یعنی یہ مجھے درست نہیں لگ رہا، یا یہ ٹھیک نہیں ہے. اور دوسرا صحت تندرستی کی علامت ہے. جی سمجھ آ رہا ہے بیٹا؟ اس کے علاوہ جیسے صحت میں برکت ہے، والد صاحب کی صحت اچھی ہے. یعنی ایک صحت آتا ہے تندرستی کے معنوں میں، اور ایک صحت آئے گا الفاظ یا کسی چیز کی درستگی یا اس کی صحت کے بارے میں. جی اس کے علاوہ اور الفاظ آپ سوچیں، اپنے ذہن پہ زور ڈالیں. روزمرہ استعمال میں یا ایسے الفاظ جو آپ پڑھتے ہیں، آپ کی نظر سے گزرتے ہیں، جو آپ بولتے ہیں. جی شاباش. تاریخ. جی شاباش. تاریخ ہم 2 طرح سے استعمال کرتے ہیں. آج مہینے کی 27 تاریخ ہے، آج جون کی 26 تاریخ ہے، آج جولائی کی 7 تاریخ ہے. اور ایک ہم ہسٹوریکل جو تاریخی واقعات ہیں اس کے معنوں میں بھی استعمال کرتے ہیں. مثلا تاریخ پچھلے زمانے کے واقعات یا روایات. جیسے تاریخ مسلمان سپہ سالاروں کی بہادری کی داستانوں سے بھری پڑی ہے. یعنی تاریخی واقعات، الفاظ، روایات کے لیے بھی ہم تاریخ کا یہ لفظ استعمال کرتے ہیں. تاریخ اس کی اس عظیم قربانی کو ہمیشہ یاد رکھے گی. جیسے ادا ایک ادا دینا. میں نے اس کی رقم ادا کرنی ہے، یا کسان نے چودھری کا قرض ادا کر دیا. اور ایک ادا طرز، ڈھنگ، سٹائل.
یعنی عمران خان کی باؤلنگ کی ادا ہی نرالی ہے. ٹھیک ہے، یعنی ایسے الفاظ جن کے معنی مختلف ہوں لیکن ان کے ہجے یا ان کے سپیلنگ ایک جیسے ہوں، ان کو ہم کہیں گے متشابہ الفاظ. جی، تو آپ بھی ایسے متشابہ الفاظ ڈھونڈیے اور ان کو جملوں میں استعمال کیجیے، اس کی پریکٹس کیجیے. اب دیں اجازت. اللہ حافظ.